क्या कहेंगे ईद के मौके पर? देखिए, सबसे पहले तो तमाम अहले इस्लाम को और जहाँ भी दुनिया में मुसलमान बसते हैं सबको मेरी तहरीक की जानिब से मेरे साथियों, मेरे शहर के लोगों और मेरे मुल्क के लोगों की जानिब से ईद मुबारक हो। और ये ज़ाहिर है कि ईद उल अज़हा का महीना इसार और कुर्बानी का महीना है और इसमें हम सुन्नत इब्राहिमी और सुन्नत इस्माइली की याद ताज़ा करते हैं और अपने प्यारे जानवरों की कुर्बानी देते हैं। लेकिन बिल-इत्तफ़ाक़ ईद उल अज़हा इस मरतबा जून के महीने में आया है और ये जून का महीना ऐसा लगता है कि हुकूमतों ने फैसला कर लिया है कि मुसलसल इस साल भी अवाम की कुर्बानी नहीं है और अवाम ही को ज़बह करना है और वो महंगाई और बेरोज़गारी की चक्की में उन्हें ही पीसना है और बिजली गैस के बिलों से उनको खौफज़दा रखना है और बिजली और गैस की लोड शेडिंग करके उनकी ज़िंदगियों को अजीरन बनाना है, उन्हें जिंदा दरगोर करना है और फिर उसके ऊपर से पानी के बहरान से उन्हें करबला में भेजकर यजीदी जुल्म और बर्बरियत को शिकस्त देनी है। तो ये लगता है कि इस मरतबा ये फैसले हुए हैं। मैं अल्लाह ताला से दुआ कहूँ, आज का दिन ईसार और कुर्बानी का दिन है। 77-78 सालों से पाकिस्तान के अवाम, गरीब अवाम, मिडिल क्लास, मजलूम अवाम नाइंसाफी और जुल्म को सह रहे हैं। अब वक्त आ गया है कि अब पाकिस्तान की बका और सलामती का सवाल है। अगर अब भी अवाम ही को कुर्बानी का बकरा बनाया गया तो फिर ये सब ठाट पड़ा रह जाएगा। जब लाट चलेगा बंजारा, 3 तरह के रद्द-ए-अमल सामने आएंगे। लोगों की खुदकुशियां बढ़ जाएंगी। दूसरा रद्द-ए-अमल ये होगा कि लोग स्ट्रीट क्राइम पर और ज्यादा आमादा होंगे और ज्यादा मेरे मासूम बेगुनाह नौजवानों का कत्ले-आम होगा। वो मज़ाहमत ना भी करें, उनका मोबाइल, उनका लैपटॉप, उनकी गाड़ियां, उनका पर्स छीनने वाले बेरहमी के साथ, चाहे वो कच्चे के डाकू हों चाहे वो पक्के के डाकू हों, वो उनकी जानों का इतलाफ करेंगे। इसी तरीके से मुझे ये खदशा है कि एक तो मैंने कहा कि खुदकुशियां बढ़ेगी, स्ट्रीट क्राइम और मेरे नौजवानों का बेगुनाह का कत्लेआम होगा स्ट्रीट क्राइम में, और तीसरा अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, लोग बगावत पर आमादा होंगे। जैसे आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद में वो सड़कों पर निकल आए और उन्होंने हर तरह की अपनी जो वाबस्तगी है पाकिस्तान के साथ, मुल्क के साथ, उसको एक तरफ रख के अपना जिंदा रहने का हक मांगा और उस वक्त तक वो नहीं गए जब तक कि उनके मुतालबा तस्लीम नहीं कर लिए गए। मुझे डर लग रहा है कि अगर हुकूमत ने, हुक्मरानों ने उसके नाखुन ना लिए और इस बजट में आवाम को रिलीफ ना दी, जिसका हम बार बार मुतालबा कर रहे हैं, जिसकी हम बार बार इल्तिजा कर रहे हैं, तो मुझे डर यह कि इस मरतबा ये 3 तरह के रद्द-ए-अमल सामने आएंगे और आखिरी वाला रद्द-ए-अमल के लोगों का आना, सड़कों पर बैठना, धरना देना और सारी मुल्क की मशीनरी का पहिया जाम कर देना, ये बहुत खौफनाक सूरत हाल है। अल्लाह के वास्ते होश के नाखून दें। जो तनख्वाहदार तबके पर 6 लाख से ऊपर अगर उनकी तनख्वाह है तो वो पहले ही टैक्स देते थे, उसकी शरह में 2 गुना इजाफा कर दिया गया। जो 12 लाख से ज्यादा जिनकी तनख्वाह थी उसमें भी 2 गुना इजाफा कर दिया गया। वो अपने बच्चों को स्कूल भेजें, तालीम दें, वो अपने घर का राशन और खर्च पूरा करें, वो अपने माँ बाप का, बूढ़े माँ बाप का इलाज करें, अपने घर का किराया दें, वो कहीं आने जाने का किराया और भाड़ा दें, वो क्या करें, गैस के बिल दें और बिजली के बिल दें, उसी में उनका काम उतर जाता है। वो जाएं तो कहाँ जाएं। हम भी, हमारे भी दरवाजे पर लोग जिस तरह आते हैं वो समझते हैं कि अगर अल्लाह ने हमें इज्जत दी, बड़ा नाम दिया है तो हम अहले सरवत हैं, हमारे पास जो है वो इतनी दौलत है कि हम सबकी जरूरत पूरा कर सकें। ऐसा नहीं है। अब अहले सरवत लोग भी, मैं समझता हूँ कि वो भी कब तक ये सिलसिला जारी रखेंगे। जान और माल और इज्जत और आबरू की हिफाजत हुकूमतों का काम है, चाहे वो सूबाई हुकूमत हो, चाहे वफाकी हुकूमत हो। न वफाकी हुकूमत ने कोई रिलीफ दी है, न सिंध की सूबाई हुकूमत ने कोई रिलीफ दी है। और कराची जैसा शहर जिसे तरक्की का मीनारा बनना है, जो कि पाकिस्तान की मईशत की तरक्की की रफ्तार को तेजी से आगे बढ़ा सकता है, उसे बहाल कर सकता है, तरक्की को उसे मुस्तहकम कर सकता है, उसकी रफ्तार को तेज से तेज तर कर सकता है, उसके लिए भी ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर जो कुछ दिया गया, अल्लाह ताला हमारी हुकूमत को ये एहसास दिलाए कि 4000 अरब रुपए का टैक्स
یعنی 8,000 ارب روپے کے محاصل اور ٹیکس ریونیو، اس میں سے آدھا تو کراچی دیتا ہے۔ اگر یہ 4,000 ٹیکس دینے والے کو 1% کی 40 ارب کی خیرات ملے گی، کیسے چلے گا؟ اب K4 کا منصوبہ، پانی کا منصوبہ 65 کروڑ گیلن کا مکمل ہونا چاہیے۔ گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم ہونی چاہیے، یا کم از کم کم ہونی چاہیے، اور غیر اعلانیہ تو لوڈ شیڈنگ ہونی نہیں چاہیے۔ اسی طریقے سے پانی کے بحران کو حل ہونا چاہیے۔ گیس اور بجلی کے بلوں کو کم کرنے کے لیے جو ان پر سیلز ٹیکس لگا ہے اس کی شرح کو 17% سے کم کر کے 9% کیا جانا چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر اس کے بعد ہماری ذمہ داریاں نہیں ہیں، پھر یہ عوام جو بکھرے ہوئے ہیں، جو غم و غصے کی حالت میں ہیں، انہوں نے اگر ملک اور ریاست اور آئین سے اپنی وابستگی کو لا تعلق کر دیا، کیونکہ ان سے زندہ رہنے کا حق چھین لیا گیا، سر اٹھا کر چلنے کا، سر اٹھا کر مرنے کا حق چھین لیا گیا، تو پھر وہ بھی اپنے آگے کسی کو نہیں دیکھیں گے۔ اللہ نہ کرے لوٹ مار کا بازار گرم ہوگا اور چھینا جپٹی، چوری، ریزنی، اسٹریٹ کرائم میں اضافہ ہوگا۔ میں ہاتھ جوڑ کے منت کرتا ہوں اپنے حکمرانوں کی، حکومت کے اہلکاروں کی، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی، وزیر خزانہ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی، صوبائی وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی، اور وہی وزیر خزانہ صوبے کے، کہ اللہ کے واسطے اب لوگوں پر رحم کریں اور تیزی سے ان کے بنیادی مسائل کو حل کریں، انہیں زندہ رہنے کا حق دیں۔ وہ وفادار محب وطن شہری ہیں، انہیں مت دھکیلیں۔ ان لوگوں کے ہاتھوں میں جو انتہا پسند ہیں، جو دہشت گرد ہیں، یہ انتہا پسندی دہشت گردی کی طرف چلے جائیں گے، جرائم کی طرف چلے جائیں گے۔ اللہ کے لیے ہوش کے ناخن لیں، کچھ ایم کیو کی باتوں کو سن لیں۔ ایم کیو پاکستان کی کیا سنی جا رہی ہے بجٹ پیش کرنے کے بعد؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ بھی بتا دیجیے گا کہ علائشیں اٹھانے کا کام آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بڑے بلند و بالا دعوے کیے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، ایم کیو ایم پاکستان نے بلدیاتی الیکشن نہیں لڑا، بائیکاٹ کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی اس نے جس طرح حلقہ بندیاں کی تھی، اس میں انہوں نے پہلے ہی سے ہی اپنی جیت کا بندوبست کر دیا تھا۔ 90,000 پر ہمارا حلقہ تھا، 15,000 پر ان کے حلقے تھے، مطلب ایک اننگ کو میچ شروع ہونے سے پہلے 500 رن دے دیے گئے، تو کیسے مقابلہ ہوتا۔ دوسرا یہ کہ وہاں پر اس وقت پیپلز پارٹی کا میئر ہے، اور جماعت اسلامی اپوزیشن میں ہے، اور پی ٹی آئی بھی وہاں پر۔ یہ تینوں جماعتیں ہیں جنہیں اس وقت یہ علائشوں کے کام کی نگرانی کرنی اور ذمہ داری اٹھانی ہے، اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ والوں کی علائشوں کو جلد از جلد ٹھکانے لگانا ہے۔ ایم کیو ایم کے ایم این ایز اور ایم پی ایس کو مرکزی کمیٹی نے حکم دیا ہے، اور کارکنوں کو کہ وہ بھی نظر رکھے اور اپنی مدد آپ کے تحت اپنے وسائل سے بھی جو علائشیں اٹھا سکتے ہیں اٹھائیں، وہ کہ ان کی ذمہ داری نہیں، اور نگرانی کریں، اور یو سی چیئرمین کو، وارڈ کے کونسلروں کو، اور جو چاہے وہ پیپلز پارٹی کو، جماعت اسلامی یا پی ٹی آئی کے، ان کو پابند کریں کہ وہ علائشیں اٹھائیں، اور لوگوں یہ جو صحت کے اور حفظان صحت کے مسائل کہیں نہ پیدا ہوں۔ تو یہ ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے۔ اب تو یہ جیسے جیسے دن آگے بڑھے گا تو پتہ چلے گا کہ علائشیں اٹھ رہی ہیں یا سڑ رہی ہیں یا اسی طرح پڑی ہوئی ہیں۔ اللہ کرے کہ ہماری جو بلدیاتی حکومت ہے اسے، اور جو بلدیاتی نمائندے ہیں وہ اس ذمہ داری کو پورا کریں۔ ہم ان کے ساتھ تعاون کریں گے، ہم نشاندہی کریں گے، ہم بھی کچھ سزوکیاں کہیں نہ کہیں کچھ ٹرک کر لیں گے اپنے وسائل سے، لیکن بنیادی ذمہ داری ہوتی ہے۔ باقی آپ نے ایک اور سوال کیا؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ گورنمنٹ نے بجٹ، دیکھیں ہم نے بجٹ کی تجاویز دے دی، ہم نے مطالبات کیے، ہم نے ہاتھ چھوڑ کر ان سے بنتی کی، منت کی ہے کہ دیکھیں اب یہ روایتی بجٹ نہیں چلے گا، یہ روایتی بجٹ ہے جو بجٹ دیا گیا وفاقی حکومت ہے اور جو صوبائی حکومت ہے۔ ہم بھی یہ کڑوا گھونٹ شاید ہمیں بھی پینا پڑے، لیکن ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کی، اپنا فرض پورا کیا، عوام کو بھی بتا دیا کہ اس میں بنیادی حکم کیا ہے کہ پھر غریبوں پر اور عام آدمی پر ٹیکس، ان کی آمدنی پر ٹیکس، ان کی تنخواہوں پر ٹیکس، تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس، مڈل کلاس پر ٹیکس لگایا گیا ہے، لیکن بڑے وڈیروں، جاگیرداروں کی آمدنی، ان کے وسائل، اور جو سرمایہ دار بڑے بڑے ان کی دولت، ان کی جائیدادیں، ان کی املاک، ان کو اسی طرح ٹیکس سے استثناء دیا گیا ہے جیسے پہلے تھا۔ تو لگتا ہے کہ یہ ملک سے مراد یافتہ لوگوں کا ہے، عمرہ کا ہے، رؤسا کا ہے، وڈیروں کا ہے، جاگیرداروں کا ہے، یہ عام آدمی کا ملک اور عام آدمی کا پاکستان نہیں۔ میں حکومت کی حلیف جماعت ہوں، ایم کیو ایم، لیکن پھر بھی یہ بات کر رہا ہوں اس لیے کہ میرا دل چلا ہوا ہے، ہمارے دل چلے گئے، ہم یہ بات کریں گے، ہم حکومت پر رہتے ہوئے اپوزیشن سے بھی زیادہ بھرپور اور بڑا کردار ادا کریں گے، اور آخر تک کوشش کریں گے یہ ریویو کریں، نظر ثانی کریں، اس بجٹ کو ٹھیک کریں۔ میں ہاتھ جوڑ کے پھر کہتا ہوں کہ عوام پر اب رحم کریں۔